बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज 13 नवंबर बरोज़ सोमवार हम बात करेंगे दो अहम इशूज़ के हवाले से। मुशर्रफ की अपीलों पर सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने जो फ़ैसला जारी किया है, सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान का वो फ़ैसला इस वजह से भी बहुत अहमियत का हामिल है कि जिसमें लाहौर हाई कोर्ट से रिकॉर्ड मांगा गया है। लाहौर हाई कोर्ट से बेंच बनाने का भी रिकॉर्ड मांगा गया है कि कैसे ये बेंच बना था और किस तरीके से इस बेंच ने ये सारी कार्रवाई की। ये जस्टिस मज़ाहिर अली अकबर नकवी साहब की जो अदालत है, जो उनका बेंच था, 3 रुकनी बेंच, उसने सज़ा का उस अदालत को कलअदम करार दिया था जिसने मुशर्रफ को सज़ा दी थी, जो खुसूसी अदालत थी। और अब उसमें लाहौर हाई कोर्ट से जो रिकॉर्ड मांगा गया है, और सबसे अहम बात यह है कि उस रिकॉर्ड में कहा गया है कि आपने वो रिकॉर्ड भी देना है कि ये बेंच कैसे बना था, और उस बेंच की तश्कील पर भी सवालात। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान इंतज़ामी मामलात, लाहौर हाई कोर्ट के इंतज़ामी मामलात में दखल अंदाजी करते हुए ये ऑर्डर जारी किया है। उसकी तफसील मैं आपके साथ शेयर करूँगा। फ़रतुल्लाह बाबर और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और मुख्तलिफ़ जमातों के और जो ह्यूमन राइट्स थे, जो ऑर्गेनाइजेशंस हैं या एक्टिविस्ट हैं, ह्यूमन राइट्स एक्टिविस्ट, उन्होंने दरख्वास्तें दायर की थी सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में, वो भी खारिज कर दी गई हैं। उसके ऊपर भी हम बात करेंगे। सबसे पहले मैं आपको बताता चलूँ कि फ़रियाल तालपुर जो कि आसिफ जरदारी की बहन है और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के मामलात को देखती हैं, इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने रहनुमा पीपल्स पार्टी फ़रियाल तालपुर की नैब कॉल अप नोटिस मुअत्तल करने की दरख्वास्त को समाअत के लिए मुकर्रर किया है। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने 4 साल पुराना जाली बैंक अकाउंट्स केस 13 नवंबर के लिए आज के लिए मुकर्रर किया हुआ है। आज रजिस्ट्रार ऑफिस ने कॉज लिस्ट जारी कर दी है। जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी और जस्टिस सरदार एजाज इसहाक खान केस की समाअत करेंगे। फ़रियाल तालपुर ने 10 अप्रैल 2019 का नैब कॉल अप नोटिस मुअत्तल करने की इस्तदा कर रखी है। नोटिस तब का मुअत्तल है, 4 साल हो गए हैं, ये केस लगा ही नहीं, और अब आके ये केस समाअत के लिए मुकर्रर हुआ है, और अब आके ये जो कार्रवाई है वो आगे बढ़ेगी और ये जो केस है वो आगे चलेगा। दूसरी जानिब एक अहम पेशरफ सामने आई। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में मुकदमात को तूल देने और डिले टैक्टिक्स इस्तेमाल करते हुए और जो मुख्तलिफ़ तरीके होते हैं तवालत केसेस को तवालत देने पर, सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने दरख्वास्त गुजार को मुकदमात को तवालत देने पर 10 लाख रुपये जुर्माना आयद कर दिया। सुप्रीम कोर्ट में समाअत के दौरान मुकदमात को तवालत देने पर चीफ जस्टिस काजी फैज़ ईसा ने इजहार बरहमी करते हुए दरख्वास्त गुजार को 10 लाख रुपये जुर्माना आयद कर दिया। चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने कहा कि मुकदमात को जानबूझकर देर तक चलाना वतीरा बन गया है। इस तरीके से बुनियादी इंसानी हकूक़ की खिलाफ वर्जी की जाती है। साल तक लोगों को उनके हक़ से महरूम किया जाता है। सारे अदालती निज़ाम को तबाह कर दिया गया है। उन्होंने रिमार्क दिए कि आहिस्ता आहिस्ता तमाम मामलात को बेहतर करेंगे। 14 साल तक इस केस को तवालत दी गई। दरख्वास्त गुजार तवील अरसे तक ज़मीन पर काबिज़ रहा। मन घड़त दरख्वास्तों के ज़रिए अदालतों का वक्त ज़ाय किया गया। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने केस खारिज करते हुए 10 लाख रुपये जुर्माना आयद कर दिया। चीफ जस्टिस काजी फैज़ ईसा की सरबराही में 3 रुकनी बेंच ने समाअत की और ये फ़ैसला दिया। मैं समझता हूँ कि और ये हमारी हम सिविल अदालतों में जब पेश होते हैं या हाई कोर्ट्स में पेश होते हैं या सेशन अदालतों में पेश होते हैं, तो हमारी एक इस्तदा होती है कि जनाब ये जानबूझ के लिंगर ऑन कर रहे हैं। इनका मकसद क्या है? ये वहाँ पर काबिज़ हैं, ये उस कब्ज़े को इंजॉय कर रहे हैं। जब तक आप इनके ख़िलाफ़ कोई फ़ैसला नहीं करेंगे, किसी भी सूरत में इन्होंने कोई अवाम कानून के मुताबिक नहीं चलना। कानून के मुताबिक तब चलेंगे जब आप सख्त फ़ैसले करेंगे। हमारी अदालतों से वो 2 दिन की तारीख़ मांगते हैं, अदालतें 2 हफ़्तों की तारीख़ दे देती हैं। हमारे जो मैं काजी फैज़ ईसा साहब को बतौर कानून का तालिब इल्म ये ज़रूर कहूँगा कि हमारी जो लोअर कोर्ट्स हैं, आप सिविल अदालतों में चले जाएँ तो वहाँ एक फ़ैसला करने में उनको 5 माह लगते हैं। वो कहा जाता है जी कि ये फ़ैसले के लिए इसको ये बराए हुक्म केस को रखा हुआ है, लेकिन फ़ैसले में लिखा जाता है जुज़वी बहस हो चुकी, मज़ीद वो बहस की मोहलत दी जाती है। अब वो ऑर्डर अपने से नहीं लिखा जाता, फ़ाइल अपने से नहीं पढ़ी जाती, केस अपने से नहीं डिसाइड हो रहा होता, और लिखा जाता है जी कि मज़ीद बहस की इस्तदा है, मुलतवी किया जाता है, मज़ीद बहस की इस्तदा है, मुलतवी किया जाता है। 5-5 महीने इस पे चलाया जाता है, और उसके बाद जो हमारी अदालतें हैं वो जाके, चूँकि मोटी फ़ाइलें होती हैं और उनकी इतनी कैपेबिलिटी नहीं है कि वो उसको पढ़ें और उसको दावा जवाब, दावा, इशू फ्रेम, एविडेंस, प्लेंटिफ की एविडेंस, जो डिफेंडेंट की एविडेंस है, डॉक्यूमेंट्री एविडेंस है, उन सारी चीज़ों को देखने के बाद जजमेंट दे, तो जजमेंट देना भी उनके बस की बात नज़र नहीं आती। और ये एक बदकिस्मती है कि जहाँ हमारे सबसे बड़ी जो ज़िम्मेदार हमारे फ्रीकैन हैं,
ہمارے وکلا ہیں ڈیلے میں، اور اس میں پھر تیسرے نمبر پہ بڑا کردار ہماری عدالتوں کا ہے کہ عدالتیں بھی فیصلہ دینے کی بجائے ان کو بھی یہی سوٹ کرتا ہے، اگر کوئی ہڑتال ہو جاتی ہے وہ بھی خوشی خوشی، ان کو کیا ہے، وہ آرام سے بیٹھے ہیں چیمبر میں، سارا دن چائے پیتے ہیں اور چلے جاتے ہیں۔ وہ خود چاہتے ہیں کہ جی ہڑتال ہو تاکہ آج ایسے ہی بس کام نکل جائے۔ یہ نہیں ہے کہ ہڑتال ہے تو جو کام ہو سکتا ہے، جو پچھلے آرڈرز پڑے ہیں وہ لکھوائے جا سکتے ہیں۔ جو لوگ دونوں فریقین پیش ہو کے کہتے ہیں جناب کہ ہماری کیس آپ سنیں، تو وہ سنا جا سکتا ہے، لیکن نہیں، اس دن چیمبر میں نہیں بیٹھنا، اس دن عدالت میں تو بیٹھنا نہیں، اپنے چیمبر میں بھی نہیں بیٹھنا، دوسرے جج صاحب کے چیمبر میں بیٹھ کر وہاں پھر ان کا اکٹھ ہوتا ہے۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ جو نظام ہے یہ ہمارے ملک کی عدلیہ کو تباہ کر رہا ہے۔ دوسری طرف آپ نے دیکھا ہوگا کہ اعتزاز احسن صاحب کی جانب سے ایک درخواست دائر کی گئی تھی، پاکستان تحریک انصاف کے جو رہنما ہیں ان کی جو جبری گمشدگیوں کے حوالے سے اور ان کو پاکستان تحریک انصاف چھڑوانے کے حوالے سے، جس پر رجسٹرار آفس نے جاری کر دیا، انہوں نے ریجیکٹ کر دیا، ریجیکشن نوٹ جاری کر دیا، انہوں نے مسترد کر دی، درخواستیں ناقابل سماعت قرار دے دیں۔ ہمارے ملک کا المیہ دیکھیں، میں نے آپ کو بتایا تھا کہ اتنی اہم درخواست واپس کر دی، اور ایک طرف ایک ٹاپ سٹی ہاؤسنگ سوسائٹی کے مالک کی درخواست فیض حمید کے خلاف تھی، اس کو انٹرٹین کیا، اور اگلی بات سپریم کورٹ میں مٹھائی اور بیکری ہے جو آئٹمز ہیں، بیکری کے جو آئٹمز ہیں، اس کی قیمتوں کے تعین کے کیس کی سماعت 15 نومبر کے لیے مقرر کر دی ہے۔ سپریم کورٹ آف پاکستان کے لیے بیکری اور مٹھائی کی جو آئٹمز ہیں اس کی قیمتوں کی تقرری، یہ سپریم کورٹ کے لیے اہم معاملہ ہے، لیکن جو فورسڈ ڈس اپیئرنس ہے یا سیاسی جماعتوں کو چھڑوانے کا جو کلچر ہے وہ اہمیت کا حامل نہیں ہے۔ مٹھائی اور بیکری آئٹمز کی قیمتوں کے تعین کا معاملہ سپریم کورٹ آف پاکستان میں پہنچا ہے۔ سپریم کورٹ نے شہری ادریس اعوان کی اپیل 15 نومبر کو سماعت کے لیے مقرر کی ہے۔ 3 رکنی بینچ سماعت کرے گا۔ عدالت نے ایڈوکیٹ جنرل خیبر پختونخوا وغیرہ کو نوٹس جاری کیے ہوئے ہیں۔ پشاور ہائی کورٹ کے فیصلے کے خلاف سپریم کورٹ میں اپیل دائر کر رکھی ہے۔ پشاور ہائی کورٹ نے مٹھائیوں اور بیکری آئٹمز کی قیمتیں کنٹرول کرنے کو انتظامی معاملہ قرار دیا تھا اور درخواست خارج کی تھی۔ وہ اپیل دائر کی، اس اپیل پر بغیر اعتراضات لگائے رجسٹرار آفس نے اس کو 15 نومبر کے لیے سماعت کے لیے مقرر کر دیا۔ وہیں پہ جو غیر قانونی مقیم افراد تھے اور اس میں جو افغانی تھے ان کے حوالے سے ایک درخواست دائر کی گئی تھی۔ غیر قانونی طور پر مقیم غیر ملکی شہریوں کی بے دخلی کے معاملے پر مختلف ہیومن رائٹس ایکٹیوسٹ بھی اور فرحت اللہ بابر اور مختلف سیاسی لوگ بھی سپریم کورٹ گئے کہ اس کا کوئی یہ نگران حکومت کے پاس اختیار نہیں ہے، ہمارا ہمسایہ ملک ہے اور ہماری فورن پالیسی ہے، بہت ساری چیزوں کو دیکھ کے فیصلے کیے جاتے ہیں، یہ نگران حکومت کا نہیں ہے دائرہ اختیار کہ وہ اس طرح کے پالیسی فیصلے کریں اور آپ اس طرح سے لوگوں کو نکالیں جو قانونی طور پر بھی بیٹھے ان کو بھی آپ نکالنا شروع کر دیں۔ سپریم کورٹ کے رجسٹرار نے وہ درخواست بھی خارج کر دی۔ سپریم کورٹ کے رجسٹرار آفس نے درخواست پر 6 اعتراضات عائد کیے۔ اعتراضات میں کہا گیا کہ آرٹیکل 184(3) کا اختیار استعمال کرنے کے لیے مفاد عامہ کے نقطے کی نشاندہی نہیں کی گئی۔ انفرادی حق تلفی کے لیے آرٹیکل 184(3) کا استعمال نہیں کیا جا سکتا۔ اعتراض میں کہا گیا کہ درخواست میں آرٹیکل 184(3) کے استعمال کے لیے مناسب جواز فراہم نہیں کیا گیا۔ درخواست گزار نے ریلیف لینے کے لیے متعلقہ فورم سے رجوع کیا۔ آرٹیکل 248 کے تحت نگران وزیر اعظم اور وزرائے اعلیٰ کو فریق نہیں بنایا جا سکتا، چونکہ گستاخی یہ ہوئی ہے کہ نگران وزیر اعظم اور وزرائے اعلیٰ، آپ نے دیکھا ہمارے نگران وزیر اعظم نے وہی کام رکھا ہوا ہے جو بلاول زرداری کا تھا، وہ دوروں پہ ہی ہیں، بیرون ملک دوروں پہ۔ آپ نے دیکھا ہوا اسی کے اجلاس میں نہ پہلی صف میں ان کو جگہ ملی، نہ ہی بین الاقوامی میڈیا نے پاکستان کو ڈسکس کیا کہ OIC کے اجلاس میں پاکستان کا یہ موقف تھا فلسطین کے ایشو پر، چونکہ لوگ عزت کرتے ہیں منتخب لوگوں کی، جو غیر منتخب لوگ ہوتے ہیں ان کی کوئی عزت نہیں ہوتی اور ان کو جانا بھی نہیں چاہیے، کیوں وہ ریاست کے اوپر بوجھ بن کے بیرون ملک دوروں پہ تشریف لے جاتے ہیں۔ دوسری جانب جو 4 رکنی خصوصی بینچ ہے اس میں جو اہم ایک پیش رفت سامنے آئی ہے وہ ہے جی کہ لاہور ہائی کورٹ انہوں نے کہا جی کہ جو خصوصی عدالت کو کالعدم قرار دیا گیا ہے مشرف کی، اس میں پہلا پوائنٹ جو درخواست گزار تھے
ان کی جانب سے اٹھایا گیا جی کہ ہائی کورٹ کے پاس جورسڈکشن نہیں تھی، دائر اختیار نہیں تھا۔ دوسرا یہ ہے کہ جو جورسڈکشن آف اسپیشل کورٹس از اٹینڈڈ ٹو ان سیکشن 12 آف دی کرمنل لا ایڈمنسٹریٹو ایکٹ، اور اس وجہ سے ہائی کورٹ کے پاس اس کی پاور نہیں تھی، اور ہائی کورٹ ڈڈ ناٹ ہیو کانسٹیٹیوشنل جورسڈکشن انڈر اینی آف پروویژن آف آرٹیکل 199 آف دی کانسٹیٹیوشن۔ دی پرپورٹڈ ججمنٹ آف دی لاہور ہائی کورٹ واز ایب انیشیو وائڈ illegal unconstitutional. The writ petition was non-maintainable before the لاہور ہائی کورٹ، کہ جی خصوصی مشرف کی خصوصی عدالت کے خلاف جو لاہور ہائی کورٹ کا فیصلہ ہے وہ اس وجہ سے درست نہیں ہے۔ یہ ساری تفصیلات لکھنے کے بعد the above mentioned are substantial and legal points which requires consideration. Therefore, subject to all exception, these applications are allowed and the office is directed to number the petitions and issue notices to the respondents except respondent number 1 who has since passed away. However, the legal heirs of respondent number 1 may come forward to join these cases. دی ریکارڈ آف ریٹ پٹیشن نمبر 7173/2019 وہ جو لاہور ہائی کورٹ میں دائر ہوئی تھی، دا ریکارڈ آف ریٹ پٹیشن نمبر 71713/2019 انکلوڈنگ دی آفس فائل، کون سی فائل؟ آفس فائل ڈائریکٹنگ فکسنگ آف دی کیس اینڈ کانسٹیٹیوشن آف اسپیشل بینچ بی ریکویسٹڈ from the Lahore High Court or and be put up along with these petitions when they are fixed in the court for hearing Tuesday 21 نومبر کے لیے جی کہ ان کو سماعت کے لیے مقرر کیا جاتا ہے۔ نہ صرف لاہور ہائی کورٹ اس ریٹ پٹیشن کی پوری جو فائل ہے اس کی کاپی بھیجے، بلکہ وہ جو آفس فائل ہے جس کے تحت یہ اسپیشل بینچ بنا تھا اور جس کے تحت یہ کیس فکس ہوا تھا، وہ فائل بھی سپریم کورٹ آف پاکستان نے منگوا لیا، چونکہ جسٹس مزار نقوی صاحب کا وہ معاملہ تھا۔ اب چونکہ جسٹس مزار نقوی کے فیصلے کے خلاف یہ اپیل تھی، اور جس حد تک جسٹس مزار نقوی کے خلاف قاضی فیاض عیسیٰ صاحب چلے گئے ہیں، اور جو اعتراضات قاضی فیاض عیسیٰ صاحب کے حوالے سے مزار نقوی صاحب نے اٹھائے ہیں، تو قاضی فیاض عیسیٰ صاحب کو اس کیس میں بھی نہیں بیٹھنا چاہیے، چونکہ جب ڈیتھ ہو گئی مشرف کی، اس کے باوجود اپیلوں کو انٹرٹین کرنا اور اس پر یہ پنڈورا باکس کھولنا یہ بنتا نہیں تھا، اور پھر اس میں بینچ بننے کا، کیس فکس ہونے کا، خصوصی بینچ کی تشکیل کی فائلیں منگوانا جو مزار نقوی کی سربراہی میں بینچ تھا، میں سمجھتا ہوں کہ یہ معاملہ کسی اور طرف جائے گا، اور پھر اس کو کم از کم قاضی فیاض عیسیٰ صاحب کو نہیں سننا چاہیے، اور پھر اس جو انٹرم آرڈر ہے اس کو بھی اپرووڈ فار رپورٹنگ لکھ دیا کہ جی ہم جو بھی کریں وہ رپورٹنگ ہو، اور اس کو جناب ہائی کورٹس میں آپ بطور حوالہ پیش کریں۔ اللہ پاک پاکستان کا حامی و ناصر ہو۔ بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔